ایک مرتبہ درود شریف پڑھنے سے 10 نیکیاں ملتی ہیں، 10 گناہ معاف ہوتے ہیں، 10 درجہ بلند ہوتا ہے. اور درود شریف کے ساتھ ساتھ جس وقت بندہ درود شریف پڑھتا ہے، میرے شیخ صاحب دورانی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ جب بندہ کہتا ہے اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد، تو اللہ تعالیٰ کا بھی منہ سے نام نکلا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بھی نام مبارک منہ سے نکلا، تو بندہ جو ہے دو کریم کے درمیان میں ہوتا ہے، دو دو لڈو دونوں ہاتھ میں لڈو، دل کو تھاما ان کا دامن تھام کے، دل کو تھاما ان کا دامن تھام کے، اور ہاتھ میرے ہاتھ نکلے دونوں اپنے کام کے، دل کو تھاما ان کا دامن تھام کے، اور ہاتھ نکلے دونوں اپنے کام کے، ہاتھ نکلے دونوں اپنے کام کے، اور دل کو تھاما ان کا دامن تھام کے. میرے شیخ صاحب دلغنی صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ جب بندہ درود شریف پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ کا نام مبارک کا مزہ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نام مبارک دو دو لڈو ملتے ہیں، سبحان اللہ. اور دو کریم کے درمیان بندہ ہو جاتا ہے، امتی دو کریم. شاعر کہتا ہے، یہ شعر بھی پڑھتے تھے حضرت، یارب تو کریم ہو، رسول تو کریم، اے ہمارے رب آپ کریم ہیں، اے اللہ تو کریم ہے اور تیرا نبی بھی کریم ہے. درود شریف کی برکت سے ہم دو کریم کے درمیان میں ہیں، تو جس کی کشتی تو ایسے دو کریم کے درمیان چل رہی ہو، وہ کشتی کیسے ڈوب سکتی ہے؟ جس کشتی کے ایک طرف اللہ ہو، دوسری طرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام مبارک، درود شریف میں دو دو مزے ہیں، دو دو مزے. کسی عبادت میں یہ مزہ نہیں ہے کہ دو دو لڈو ملے، اللہ تعالیٰ کا بھی نام نکلتا ہے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نام مبارک بھی منہ سے. ایسے وقت میں سب تصور کرے کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کی بارش ہو رہی ہے سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم پر، اور اس کے چھینکے ہمیں بھی پڑ رہے ہیں. یہ ہے درود شریف پڑھنے کا طریقہ.